جی کہ اعلیٰ حضرت امام علیہ سنت شاہ امام احمد رضا خان بریلوی رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ کا جو کلام ہے ماشاء اللہ سبحان اللہ، رقت انگیز، رقت طاری ہو جاتی ہے. اچھا ایک آپ کے بات بتاؤں، شاید آپ نے فرسٹ ٹائم سنا ہوگا. جی اعلیٰ حضرت امام اہل سنت اشعار امام احمد رضا خان بریلوی رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ کے جو اشعار ہیں، کلام ہیں، یہ بطور وظائف بھی پڑھے جاتے ہیں. یعنی ہمارے علماء کرام اور ہمارے جو ہے عاملین جو ہیں وہ اعلیٰ حضرت کے اشعار بطور وظائف دیتے ہیں. اچھے روزگار کے لیے ایک چھوٹا سا میں اعلیٰ حضرت کا اشعار جو وظیفہ آپ کو جی بتاتا ہوں، اچھے روزگار کے لیے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت اشعار امام احمد رضا خان بریلوی رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ کا یہ وظیفہ اپنا لیں. اچھا بارگاہ رسالت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا پختہ تصور جما کر یہ پڑھیں، انشاءاللہ عز و جل بہت جلد اور بہت اچھا روزگار نصیب ہوگا. وہ کیا ہے؟ کانٹا میرے جگر سے غم روزگار کا، کانٹا میرے جگر سے غم روزگار کا یوں کھینچ لیجئے کہ جگر کو خبر نہ ہو. اور جب دل اس شعر پر پڑھتے پڑھتے بھر آئے تو پھر یہ شعر پڑھیں، فریاد امتی جو کرے حال زار میں، فریاد امتی جو کرے حال زار میں، ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو. اور پھر جب تصور یقین کی کیفیت میں اچھی طرح ڈھال جائے تو پھر یہ شعر پڑھیں، ان کے سوا رضا کوئی حامی نہیں جہاں، ان کے سوا رضا کوئی حامی نہیں جہاں، گزرا کرے پسر پہ پدر کو خبر نہ ہو. علماء اکرام فرماتے ہیں کہ اس وظیفے کو ایک بار پڑھ لیں، انشاءاللہ عز و جل اچھی جاب میں مل جائے گی، روزگار. سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ.